تو تین سال آپ کے وقف بورڈ میں بہت بہت مبارک زبردست کامیابی کے ساتھ آپ ماشاء اللہ آئیے ریاض صاحب ہو گئے سر ویسے رکھو دو منٹ الحمد للہ آج اللہ کے فضل و کرم سے وجے نگر کالونی پر ہمارے ٹی آر ایس کے سینئر گوشہ محل کے قائد علی جناب جناب محمد اظہار الحق صدیقی صاحب نے آج ان کے آفس پر وقف بورڈ کے تین سال پورے مکمل کرنے پر آپ نے جو تہنیتی تقاریب منعقد کی میں آپ تمام کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور اللہ کے فضل و کرم سے میں سب سے پہلے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر دعا کروں گا کہ اللہ نے مجھے اس تین سال کا وقفہ فراہم کیا اور ابھی میرے دو سال باقی ہے اور اللہ کے حبیب کے صدقے میں الحمدللہ میں نے دل جان سے اور بھرپور کوششوں کے ذریعے وقف بورڈ کی تمام جائیدادوں کو سیو کرنے کے لیے اور تمام حق پر آواز اٹھائی کیونکہ میں 2001 سے تلنگانہ تحریک کا ایک سپاہی رہا ہوں کے سی آر صاحب نے 2001 میں تلنگانہ راشٹریہ سمیتی جب سے قائم کی میں جب سے ہی ٹی آر ایس پارٹی سے وابستہ ہوں اور میں نے وکلا کی تنظیموں کے ساتھ ساتھ بہت سارے تلنگانہ تحریک میں اسٹرگل کیا ہوں آج اللہ کے فضل و کرم سے دیانت داری کے ساتھ کے سی آر صاحب اور کے ٹی آر صاحب اور ہمارے حرکیاتی وزیر داخلہ محمود علی صاحب نے جو مجھ پر بھروسہ کیا اس بھروسے کو میں انشاءاللہ اور دو سال بھی ان بھروسے پر پورا اتروں گا اور عوام کی تے میں اور وقف جائیداد کی حفاظت میں اور اس کے لیے میں دل جان سے کوشش کروں گا اور وقف جائیدادوں کو سیو کرنے کے لیے ہمیشہ بڑھ چڑھ کر حصہ لوں گا میں اللہ سے دعا گوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے خصوصاً ہم تمام کو وقف جائیدادوں کی حفاظت کرنے والا بنائے اور ملت اسلامیہ کے حق میں کام کرنے والا بنا دے میں اللہ سے دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ میرے تمام بھائیوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ ان کی بھی تمام جائز مقاصد کو پورا عطا فرمائے اور ان کو بھی اچھے سے اچھے عہدوں سے نوازے میں آپ تمام کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں میری پارٹی کے صدر اور ریاست کے وزیر لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کرنا نہ بھولیں دھنیہ واد